لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اگر آپ حج تمتع کر رہے ہیں تو حج تمتع میں پہلے آپ عمرے کی نیت کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ جب حج کے دن شروع ہوتے ہیں تو حج کی نیت کرتے ہیں. تو آپ کو میں بتا دوں کہ جب عمرے کی نیت کرنے لگیں گے حج تمتع کی صورت میں، تو آپ کہیں گے لبیک عمرتن، اس الفاظ کے ساتھ آپ عمرے کی نیت میقات پہ کریں گے، جس وقت آپ میقات سے گزر رہے ہوں گے، اور اس کے بعد تلبیہ پکاریں گے. پھر جب حج کے دن شروع ہو جائیں تو آپ اپنے ہوٹل سے ہی پھر نیت کریں گے لبیک حجن، یہ کہہ کے آپ پھر نیت کر لیں گے، اور پھر سے آپ تلبیہ پکارنا شروع کر دیں گے. اگر آپ حج افراد کر رہے ہیں، یعنی جس میں کہ صرف حج ہوتا ہے اور عمرہ نہیں ہوتا، تو پھر ظاہر ہے آپ لبیک حجن نہیں کہیں گے. اگر آپ حج قران کر رہے ہیں جس میں کہ دونوں نیتیں ایک ساتھ کی جاتی ہیں، کیونکہ عمرہ اور حج ایک ہی احرام کے ساتھ ہوتا ہے، آپ دوبارہ سے نیت نہیں کریں گے، ایک ہی احرام کے ساتھ آپ نے عمرہ بھی کرنا ہے اور اس کے بعد حج بھی کرنا ہے، عمرے کے بعد احرام نہیں کھولنا، تو حج قران کی نیت لبیک عمرتن و حجن، اس طرح سے آپ میقات پہ ہی کریں گے جب آپ میقات سے گزر رہے ہوں گے. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.